السلام عليكم، good morning، سسريكال، نمستي، سبي بايو كو، سبي كوتر شاكين كو، ملتا سناتيز كا، سلام، بنام، سسريكال، اداب، سمبولا، هارت باسي كو، اور كيسي هي اب سفايو، كي حال هي، امید کرتا ہوں کہ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، اپلوڈ کر رہا ہوں آپ سبھی کے لیے، بہت ہی نایاب نسل اعلیٰ اور زبردست قسم کے پرندے ہیں، آپ دیکھیں گے تو آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ زیادہ تر یہ پرندے جو ہیں یہ راجستھان میں پائے جاتے ہیں، جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ راجستھان میں راجستھان ٹونک کا جو سٹی ہے جہاں کے جلے ہوئے چامڑے، سلور باجرے، بہت ہی فیمس ہے لال صاحب کا، اس میں بھی زیادہ تر کبوتر جو ہیں، پرندے جو ہیں زیادہ تر چھاپ میں ہی ہیں، کالے چھاپ میں، جالدار زیادہ سے زیادہ جالدار ہے، کالے جالدار ہے، لال جالدار ہے، لال باجرے ہیں، کالے باجرے ہیں، اور بھی بہت سارے نسل کے کبوتر ہیں۔ اور زیادہ سے زیادہ ان میں جو مجھے پسند آیا ہے وہ چھاپدار، لال چھاپدار جو ہیں، لال امبر سیرے بھی ہیں۔ تو بہت سارے پرندے ہیں، دیکھیں آپ لوگ بھی دیکھیں اور مزہ لیجیے۔ ویسے تو ابھی ہاتھ میں پکڑ کے کلک کر کے دکھانا ممکن نہیں ہے، اور ان پرندوں کا سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ یہ پرندے اپنے پورا وجود میں ہیں، پیورٹی میں ہیں۔ جیسے کہ آج کی انڈیا میں بہت سارے ایسے شوقین ہیں، بہت سارا اچھے شوق رکھتے ہیں جو اپنے پاس پرانے نسل کو سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں، تو انہیں میں سے یہ ایک بھائی کے پرندے ہیں جن کے پاس پرندے ابھی بھی بہت پرانے نسل کے کبوتر ہیں، ان سب اپنے پیورٹی میں سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں۔ بہت اچھا پرندے کا سائز کافی بڑا ہے، اور زیادہ سے زیادہ پرندے گول پرواز، گول گھیرے میں پرواز کرنے والے پرندے ہیں، تیزی میں بہت کم ہے، دیکھے کندو میں بھی ہے اور فیتے بھی ہیں، جو آج کے دیکھے لال چھاپدار جو ٹونک کے بہت ہی فیمس کبوتر ہے۔ دیکھیں آپ لوگ، دیکھیں آپ کو لوگوں کو اگر پسند آتا ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور ان شاء اللہ آگے بھی آپ لوگوں کے لیے ایسے ہی مزیدار اور دل خوش کرنے والے ویڈیو بنا کے اپلوڈ کروں گا۔ اسی کے ساتھ آپ سب سے ودا لیتا ہوں، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے سبھی ساتھیوں اور سبھی بھائیوں سے آداب، ست سری اکال، آرام۔
Thank you.